हाशिया नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह गाशिया, गाशिया की मीनिंग क्या होते हैं? ढांपने वाली, इसमें फाइल है ऑनस का सिवा, तो ढांप देने वाली, कवर कर देने वाली, छा जाने वाली। और ये सूरा भी मक्की सूरा है। ठीक है, देखिए इससे पहले सूरह आला की जो फजीलत बताई थी ना, तो उसमें सूरह गाशिया का भी जिक्र था। तो इसकी क्या फजीलत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको नमाज जुमा और ईदैन में तिलावत करते थे। ठीक है, सभी हिस्मा रब्बिकल आला और सूरह गाशिया पढ़ा करते थे। ठीक है? तो गोया ये बहुत इंपॉर्टेंट सूरा है। इतनी बड़ी गैदरिंग में जब इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे तो इसकी अहमियत भी जाहिर है। यहाँ भी इस सूरे में भी क़यामत का जिक्र है और जहन्नुम का जिक्र है। ठीक है, जब जहन्नुम का जिक्र आता है तो साथ में जन्नत का भी तज़किरा है। तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हल अताका हदीसुल गाशिया। हल सवालिया है, इस्तिफामिया है, क्या? अताका आई तेरे पास, हदीसुल गाशिया और कब इज़ाफा, ढांप लेने वाले की खबर, छा जाने वाली आफत की खबर। ठीक है, तो ढांप लेने वाली क्या चीज है? मुराद क्या है से? कयामत। ठीक है, तो कयामत को ढांप लेने वाली या फिर छा जाने वाली इस तरह से क्यों कहा गया है? क्योंकि वो क्या करेगी? वो हर चीज पर छा जाएगी। ढांप लेना मतलब क्या? कवर कर देना, यानी पूरा कास्ट कर देगी, पूरा वो छा जाएगी। जैसे और भी जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये ढांप लेने वाली क्या है? ये छा जाने वाली, यौम यग़शाहुमुल अज़ाबु मिन फौक़िहिम व मिन तहति अर्जुलिहिम, जिस दिन घेर लेगा उनको अजाब उनके ऊपर से और उनके पाँव के नीचे से। ठीक है, और क्या कहा जाएगा? वो यकूलु ज़ूक़ू मा कुन्तुम तामलून, और कहेगा चखो जैसा कुछ तुम करते थे। तो यहाँ भी क्या है? यग़शाहुम, ढांप लेने वाली यानी छा जाने वाली, ऊपर से नीचे से उनको अजाब क्या करेगा? उनके ऊपर छा जाएगा, ढांप लेगा। right? तो जो चीज किसी चीज को हर तरफ से घेर लेती है तो उसको क्या कहते हैं? फिर गाशिया। तो कयामत भी क्या करेगी? अचानक आकर क्या करेगी? हर तरफ से घेर ले, जैसे सूरह यूसुफ में भी आता है, अफा आमिनु अन तातियहुम गाशिया मिन अजाबिल्लाहि औ तातियहुम सआतु बगततन व हुम ला यशउरून। क्या तुम बेखौफ हो गए हो, लीडर हो गए हो, अमन में आ गए इससे कि आ ढांकेगी यानी ढांप लेगी उनको एक आफत अल्लाह के अजाब की, या आ पहुंचेगी कयामत अचानक और उनको खबर भी नहीं। ठीक है, तो कयामत जो है तमाम अव्वल से लेकर आखिर तक लोग जो होंगे उन सब को घेर लेगी, उनके ऊपर छा जाएगी। ठीक है, और मुफस्सिरीन गाशिया से मुराद दोजख की आग भी लेते हैं। इसकी दलील क्या है? सूरह इब्राहिम में आता है, सराबीलुहुम मिन कतीरानिम व तगशा उजूहहुम नार, यानी उनके सराबिल, उनके जो ड्रेसेस होंगे, उनके कुर्ते जो होंगे, कुर्ते उनके होंगे कतरान के यानी गंधक के, जो क्या करता है? जलने में मदद देता है। तगशा और ढांक लेती है उनके मुंह को आग, उनके चेहरों को क्या होगी? आग ढांक लेगी, छा जाएगी। ठीक है, तो गाशिया क्या मीनिंग है फिर? छा जाने वाली। ठीक है, और हदीस जो होता है ना, हादसा, हादिसा, हदीस क्या होता है? नई बात हो गई। ठीक है, तो ये जो कयामत है ये क्या है? ये नया हादिसा है, न्यू है। ठीक है, तो वो ऐसा होगा कि सब लोग क्या हो जाएंगे? उससे मुतासिर होंगे, जानवर इंसान सब पर वो छा जाएगी। ठीक है, तो हल अता का हदीसुल गाशिया, फिर क्या होगा उस दिन? मजीद उसका मंजर पेश किया जाएगा। उजूहुन यौमइज़िन खाशिआ, उजूहुन चेहरे, वजह की जमा। ठीक है, जमा मुकस्सर। अब यहाँ पर देखिए अल वुजूह आना चाहिए था ना, जुमला इस्मिया शुरू होता है मारिफा से, अल वुजूह, राइट, लेकिन यहाँ पर नकीरा आया है। तो कभी कभी जुमला जो मुब्तदा होता है वो नकीरा भी आता है। ठीक है, तो यहाँ पर मुराद है कुछ चेहरे होंगे। ठीक है, जहन्नमियों की बात हो रही है।
اور اس میں بعض مفسرین یہ بھی کہتے ہیں کہ ضد کے بھی معنی آتے ہیں، یعنی بہت سے چہرے ہوں گے، ٹھیک ہے، کچھ چہرے فیو فیسز یا پھر مینی فیسز، بہت سے چہرے. تو وجوہ ہوئی کچھ چہرے یوم اس دن خاشعہ کیسے ہوں گے؟ خشوع اختیار کریں، ٹھیک ہے. خشیت کل میں بتائی ہوں علم کی بنا پر جو ڈر ہوتا ہے. اب اس دن ڈر رہے ہوں، دنیا میں ڈرے نہیں، دنیا میں خشوع اختیار کرتے تو وہاں پر کامیابی ہوتی، لیکن دنیا میں کیا تھا، اگنور کرتے تھے، تو وہاں پر کیسے ہوں گے؟ دبے ہوئے ہوں گے، ذلیل ہوں گے، وہاں پر جھک جائیں گے، عاجزی اختیار کریں گے. لیکن وہاں پر خشوع اختیار کرنے کا کچھ فائدہ ہے؟ کچھ بھی نہیں، ٹھیک ہے. تو کچھ چہرے، اب یہاں پر بھی یوم متعلق آ رہا ہے، ٹھیک ہے، ظرف مضاف ہے، تو یہ متعلق شروع میں آیا ہے، تو یہاں بھی تاکید ہے، یعنی کچھ چہرے اسی دن، ٹھیک ہے، اس دن ہی کیسے ہوں گے؟ ذلیل ہونے والے ہوں گے، خوف زدہ ہوں گے، جھکے ہوئے ہوں گے، یعنی کفار اس دن انتہائی ذلت میں ہوں گے، اور ان کی جو ذلت ہوں گی نا وہ چہروں پر ظاہر ہوگی. چہرے ہی بتاتے ہیں نا کہ انسان کے اندر کیا چل رہا ہے، خوش ہے یا غمگین ہے. تو پتہ چل جائے گا کہ اس دن وہ ان کے چہروں سے، جیسے سورہ سجدہ میں بھی آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَوْ تَرَىٰ إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُو رُءُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ، اور اگر تم دیکھو جب مجرمین کیا ہوں گے؟ ناکسو جھکائے ہوں گے، رؤوسہم اپنے سروں کو، عند ربہم ان کے رب کے سامنے. سورہ الشورى میں بھی آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَتَرَاهُمْ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا خَاشِعِينَ مِنَ الذُّلِّ، کیا ہوگا اس دن بھی حال، اور تم دیکھو گے ان سب کو، یعرضون وہ پیش کیے جائیں گے علیہا اس پر، کس پر؟ آگ پر. تو کیسے ہوں گے؟ خاشعین جھک جائیں گے، من الذل یعنی ذلت سے، ذلت کے مارے ان کی کیا ہوں گی، ان کی حالت خاشعین، یہاں پہ حال بتایا جا رہا ہے، جھک جائیں گے، دب جائیں گے، خشوع اختیار کریں گے، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وجوہ یومئذ خاشعہ، کچھ چہرے اس روز کیا ہوں گے؟ ذلیل ہوں گے، خوف زدہ ہوں گے. اور یہ جو چہرے ہوں گے نا، یہ ایسے نہیں ہوں گے کہ انہوں نے کچھ کام نہیں کیا ہوں گے، یہ کام کرنے والے چہرے ہوں گے، یعنی یہ جو لوگ ہیں جہنمی، بہت اعمال کر کے آئے ہوں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں عاملۃ ناصبہ، عاملۃ عمل کرنے والے. یہ یہ مؤنث کے صیغے کیوں آ رہے ہیں عاملۃ ناصبہ؟ کیونکہ وجوہ کی بات ہے، جمع مکسر کے لیے کیا آتا ہے صفت اس کی؟ واحد مؤنث، ٹھیک ہے. تو وجوہ کے بارے میں، تو خوب محنت کرنے والے، سخت محنت کرنے والے ہوں گے، ناصبہ اپنے آپ کو تھکانے والے. نصبہ کی کیا میننگ ہے؟ تھکنے والے، محنت کرنے والے، ٹھیک ہے. تو کام کرنے والے اور مشقت کرنے والے ہوں گے، ٹھیک ہے، ڈرے ہوئے ہوں گے، جھکے ہوئے ہوں گے. اگر عام زبان میں کہیں گے تو کیسے؟ یعنی منہ لٹکے ہوئے ہوں گے. اب یہ کن کا ذکر ہو رہا ہے یہاں پر؟ ناکام ہونے والے. دیکھیے کن کا منہ لٹک جاتا ہے رزلٹ کے دن؟ جو کچھ پڑھائی نہیں کرتے، سارا سارا سال موجیں کرتے ہیں، اسٹڈی نہیں کرتے، تو ان کے منہ کیسے ہوتا ہے رزلٹ کے دن؟ لٹکے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ انہی معنوں وجوہ خاشعہ کے، یعنی منہ لٹکے ہوئے ہوں گے. دیکھیے ہماری زندگی جو ہے وہ عارضی ہے، ٹھیک ہے، ہم یہاں پر امتحان کے لیے آئے. تو جب امتحان کی بات ہوتی ہے، دنیا کیا ہے؟ دارالامتحان ہے، امتحان کا گھر. جب امتحان کی بات ہوتی ہے، ایگزام کی بات ہوتی ہے، تو دو چیزیں اہم ہوتی ہیں. کیا؟ طالب علم اور نتیجہ، یعنی اسٹوڈنٹ اور اس کا رزلٹ، سب سے اہم یہی ہوتا ہے. تو اب جو اسٹوڈنٹ پڑھائی کرتے ہیں سال بھر، تو ان کو پتا ہوتا ہے کہ ان کو کیا نتیجہ ملنے والا ہے، اور جو نہیں کرتے ہیں ان کو بھی پتا ہوتا ہے. اب یہاں پر جو بات ہو رہی ہے، یہاں پر کیا بات ہو رہی ہے بہت اہم. یہاں پر یہ نہیں ہے کہ انہوں نے پڑھائی نہیں کی ہے، جو پڑھائی نہیں کرتے، جو محنت نہیں کرتے، عمل نہیں کرتے، تو ان کا تو رزلٹ ظاہر ہے کہ خرابی آئے گا. لیکن یہاں پر بات کیا ہو رہی ہے کہ یہ تو پڑھائی کرنے والے تھے، عاملۃ ناصبہ، کانٹراسٹ بات ہو رہی ہے، عمل کرنے والے بھی اور
थकने वाले भी थे। इतनी मेहनत की थी इन्होंने कि मेहनत कर करके थक गए थे। अब इंसान ये सोचेगा कि इतनी मेहनत इन्होंने की तो इनके मुंह क्यों लटके हुए, क्यों लटके हुए इनके मुंह? क्योंकि इनकी जो मेहनत थी ना, वो सही डायरेक्शन में नहीं थी। ठीक है। मतलब क्या है? अब स्टूडेंट को पता है उसको क्या स्टडी करना है। ठीक है। लेकिन अगर वो आउट ऑफ सिलेबस पढ़ता है, ठीक है, उसका जो एग्जाम है वो उस एग्जाम का नहीं पढ़ रहा है, दूसरे सिलेबस पढ़ रहा है। ठीक है। तो फिर क्या है, नतीजा क्या है? तो यहाँ भी वही बात कि इन्होंने मेहनत की थी लेकिन उसकी जो डायरेक्शन, उसकी जो सिमत थी ना, वो सही नहीं थी। उन्होंने जो मेहनत की थी ना, वो आखिरत कमाने के लिए नहीं की थी, दुनिया कमाने के लिए थी। दुनिया के लिए वो थका रहे थे। जैसे सूरह कहफ में आता है, अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, कुल हल नुनब्बिउकुम बिल अखसरीन अमाला अल्लज़ीना ज़ल्ला सअयुहुम फिल हयाति दुनिया व हुम यहसबूना अन्नहुम युहसिनूना सुनअ। कुल कह दीजिए, ऐसा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए इनसे, क्या क्या हम तुम्हें बताएं कि अपने अमाल में सबसे ज्यादा नाकाम, सबसे ज्यादा खसारा उठाने वाले लोग कौन है? अपने अमाल में, यानी अमाल किए हैं लेकिन सबसे ज्यादा लूजर कौन है? ये वो है कि दुनिया की जिंदगी में जिनकी सारी कोशिशें रही सिर्फ दुनिया कमाने के लिए, जो क्या थी, राह रास्त से भटकी हुई थी, और वो समझते रहे कि वो सब कुछ ठीक कर रहे हैं। ये भी जो गुमान होता है ना, हम सब सही कर रहे हैं। ठीक है। आउट ऑफ सिलेबस पढ़ रहे हैं और हम सब सही कर रहे हैं, तो डायरेक्शन सही नहीं। जैसे उमर रजी अल्लाह अन्हु का एक बार गुजर हुआ था एक राहिब के पास। राहिब कौन होते हैं? लोटा लकड़ी लेके जंगल में निकल जाते हैं, गारों में चले जाते हैं, पहाड़ों में रहते हैं। सिर्फ अल्लाह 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 अल्लाह, दुनिया से उनका कोई वास्ता नहीं, बीवी बच्चे कुछ नहीं चाहिए। ठीक है। तो एक राहिब के पास से गुजर रहे थे उमर रजी अल्लाह अन्हु, और वो राहिब जो था ना, बहुत बूढ़ा हो गया था, क्रिश्चियन था, बहुत बूढ़ा हो गया था। इतना बूढ़ा कि उसकी जो भवें थी ना, वो आंखों पर लटक रही थी, और वो उस हालत में अल्लाह का जिक्र कर रहा था। उमर रजी अल्लाह अन्हु ने जब उसको देखा ना, तो उनकी आंखों में आंसू आ गए, और उन्होंने यही आयत तिलावत की, वुजूही यौमइज़िन खाशिआ आमिलतुन नासिबा। ठीक है। अल्लाह को तो मानता है लेकिन रसूल को नहीं मानता ना, तो डायरेक्शन सही नहीं, आउट ऑफ सिलेबस पढ़ रहे हैं। तो उनका अंजाम बताया जा रहा है। क्या बताया जा रहा है उनका अंजाम? तस्ला नारन हामिया। तो क्या होगा फिर? तस्ला, दाखिल होंगे, नारन, एक आग में जो कैसी है, हामिया, भड़कती हुई। हामिया, हा मीम मीम से हुम्मा, बहुत ज्यादा गर्म, हुम्मा बुखार को भी कहते हैं। ठीक है। तो फिर ऐसे आमिलतुन नासिबा को, फिर ये सख्त मेहनत करने वाले थके मांदों को क्या किया जाएगा? दहकती आग में वो दाखिल हो। हाँ, सूरह अहज़ाब में आता है, जिस दिन उनके चेहरे आग में उलट पुलट किए जाएंगे, उस वक्त वो कहेंगे, हाय काश हमने इताअत की होती अल्लाह की और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और फिर क्या होगा? आग उनके चेहरों को झुलसा देगी और उसके अंदर बदशक्ल हो जाएंगे, यानी उनकी शक्लें भी क्या हो जाएंगी? बदल जाएंगी। हसन बसरी इसके रहमतुल्लाह अलैह इसके बारे में फरमाते हैं कि बाज लोग दुनिया में बहुत इबादत की मशक्कत करते थे, मगर उनका अकीदा दुरुस्त नहीं था, जैसे यहूद व नसारा वगैरह, तो इसलिए उनकी इबादत आखिरत में किसी काम नहीं आई। ठीक है। तो आमिलतुन नासिबा, देखिए, आमिलतुन जो है ना, अमल करने वाली, काम करने वाली। अरबी जबान में ना मजदूर को भी आमिल कहते हैं। मजदूर का चेहरा आपने कभी देखे कैसा रहता है? मजदूर का चेहरा कैसा होता है? क्योंकि यहाँ पर आ रहे हैं ना कि बहुत थके हुए होंगे, सख्त मेहनत करने, तो मजदूर का चेहरा भी क्या होता है? बहुत थका हुआ होता है, उसके चेहरे से पता चल जाती है उसकी थकावट। है? थके मारे मारे पीटे हुए लोग होते हैं, काम कर करके थक जाते
آپ کو بتائیں عامل نا جن نکالنے والے کو بھی کہتے ہیں، جادوگر کو بھی کہتے ہیں. تو جو عامل ہوتا ہے نا وہ خالی تھوڑی نا کام کرتا ہے، بہت محنت کرتا ہے، مشقت کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو عامل بننے کے لیے بھی وہ محنت کرتا ہے. ٹھیک ہے؟ غلط ڈائریکشن. تو عاملۃ الناصبہ کیا ہے؟ تھکے جانے والے، کام کر کر کے تھک چکے ہوں لیکن ان کاموں کا آخرت میں کوئی فائدہ نہیں. ٹھیک ہے؟ دین کے نام پر ایسے کام کرنا جو دین کا حصہ ہی نہیں ہے، تو وہ سب عاملۃ الناصبہ، بدعت. دیکھیے اس میں نا مسلمان بھی آتے ہیں اور غیر مسلم مشرکین بھی. مسلمان کیسے؟ مسلمان بہت سارے کاموں میں کیا کرتے ہیں؟ بدعت شامل کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو یہ بھی غلط ڈائریکشن، اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ دین کا نام دیتے ہیں کہ ہم نیک کام کر رہے ہیں، ہم ٹھیک ہی کر رہے ہیں. تو وہ بھی اس میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو انسان جو اپنا مال، اپنا وقت، سب کچھ اپنا لگا دیتا ہے، اور وہ لگانے کے بعد تھک رہا ہے اور اس کا جب اس کو آؤٹ کم کچھ بھی نہیں مل رہا ہے رزلٹ، تو وہ کیا ہے دراصل؟ تسلا نارن حامیہ. ٹھیک. تو ہم کو دیکھنا ہے کہ ہماری جو کوششیں ہیں یا جو بھی ہم محنت کر رہے ہیں تو اس کی ڈائریکشن کیا ہے؟ کیا وہ سنت کے مطابق ہے یا پھر خود ساختہ ہے؟ ٹھیک ہے، کس چیز میں ہم محنت کر رہے ہیں؟ مفسرین اس کے دو بڑے مفہوم نکالتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ دنیاوی کاموں میں ڈوبے رہے، آخرت کو بھلا دیا. یعنی دنیا میں اتنا مصروف رہے کہ آخرت کو ہی بھول گئے. ٹھیک. اور پھر دوسرے دین کے نام پر ایسے اعمال کرتے رہے جو اللہ کے پاس مقبول نہیں تھے. یہی ریاکاری، بدعت، غلط عقیدے کے ساتھ عبادت کرنا. ٹھیک ہے؟ تو یہ جو لوگ ہیں نا یہ بہت عمل کرتے تھے، کام کرنے والے. عاملۃ الناصبہ، تو ان کا انجام بتایا جا رہا ہے تسلا نارن حامیہ، یعنی داخل ہوں گے یہ آگ میں، اور وہ آگ کیسی ہوگی؟ بھڑکتی ہوئی ہوگی. جلیں گے اس میں. تسلا کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ سلیا، جلنا، داخل ہونا. اور حامیہ شدید گرم کو، دہکنے کو کہتے ہیں، تپی ہوئی. ہما بخار کو کہتے ہیں. اسی سے دیکھیے حامی بھی ہوتا ہے. حامی کون ہوتا ہے؟ حمایت کرنا. محامی کہتے ہیں وکیل کو، وہ بھی حمایت کرتا ہے. تو گرم دوست، کلوز فرینڈ جو ہوتا ہے نا اس کے لیے بھی آتا ہے. ہاں. ٹھیک ہے. تو ان کو گرم شدید دہکتی ہوئی آگ میں داخل کیا جائے. ٹھیک ہے. دیکھیے تسلا نارن بھی کہہ دیا جاتا تو بات سمجھ میں آتی. وہ داخل ہوں گے کس میں؟ آگ میں. داخل ہوں گے آگ میں. لیکن مزید صفت کیا آئی ہے؟ حامیہ، یعنی بہت زیادہ دہکائی ہوئی، بھڑکتی ہوئی آگ میں ان کو داخل کیا جائے. اللہم لا تجعلنا منہم. اللہ تعالیٰ ہم کو ان سے نہ بنا. پھر کیا ہوگا؟ اب ظاہر ہے کہ وہیں پہ رہنا ہے جہنم میں. تو گرمی ہے اتنی تو پیاس تو لگے گی، بھوک بھی لگے گی. تو پینے کے لیے کیا دیا جائے گا؟ تسقا من عین آنیہ. تسقا، پلائے جائیں گے، من عین، ایک چشمے سے جو کیسا ہے؟ آنیہ، کھولتا ہوا. کھولتے ہوئے چشمے کا پانی ان کو پینے کے لیے دیا جائے گا. انتہائی گرم. آنیہ جو ہے نا یہ کس سے ہے؟ الانا ہم کہتے ہیں نا عربی میں، الانا کیا ہوتا ہے؟ اب، رائٹ ناؤ. تو جو پانی اب ابلتا ہے نا، جیسے ہوتا ہے نا بوائلنگ، اب پوائنٹ آ گیا اس کا، ابل رہا ہے، کھول رہا ہے. تو وہ اب کی جو کیفیت ہوتی ہے نا، اب ابل رہا ہے، وہ ہے آنیہ، اس وقت کا ابلنا. تو جہنم میں جو پینے کے لیے جو دیا جائے گا نا وہ ایسا پانی ہوگا کہ وہ اپنی شدت پر ہوگا، اب ابل رہا، اس وقت ابلے گا. اللہ لا تجعلنا منہم. اب کھانے کو بھی ملے گا. کیا ملے گا کھانے کو؟ لیس لہم طعام الا من ضریع. لیسا، نہیں، لہم ان کے لیے، طعام کوئی کھانا، الا سوائے، من ضریع کانٹوں کے. لیسا اور الا حسر کے لیے آتے ہیں، تاکید ہوتی ہے.
ٹھیک ہے، یعنی ان کا کھانا، ان کا طعام صرف اور صرف زرع ہوگا۔ اب یہ زرع کیا ہے؟ زرع کہتے ہیں کانٹوں والی گھاس کو، بدبودار گھاس کو، جو زمین سے چپکی رہتی ہے، خاردار، یعنی خاردار یعنی کانٹوں والی زہریلی جھاڑیاں، اس کے لیے آتا ہے ذریعہ۔ حدیث میں آتا ہے یہ ایک گھاس ہے جسے شبرخ کہا جاتا ہے، اور جب وہ خشک ہو جاتی ہے تو وہ انتہائی نقصان دہ ہو جاتی ہے، زہریلی بن جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو دوزخ میں بھی ایسا ہی کھانا ہوگا، کانٹوں والا، سخت بدبودار، انتہائی کڑوا۔ ٹھیک ہے، ایک اور درخت کا ذکر آتا ہے نا جہنم کے، زقوم۔ تو لیس لهم طعام الا من ذریع، پھر کیا ہے؟ اب دیکھیے انسان کھانا کھاتا ہے، کیوں کھانا کھاتا ہے انسان؟ کہ اس کی بھوک مٹے، اس کو کچھ نہ کچھ اس کے جسم میں فائدہ دے، اس لیے کھاتے ہیں نا کھانا۔ لیکن یہ کھانا کیسا ہوگا؟ لا یسمن ولا یغنی من جوع، لا یسمن، نہ موٹا کرے گی، ولا یغنی، اور نہ کام آئے گی، من جوع، کس سے؟ بھوک سے، جو نہ موٹا کرے گا اور نہ بھوک مٹائے گا۔ یعنی دوزخی بھوک کی شدت سے کھانے پر مجبور ہو جائیں گے، مگر وہ کھانا نہ طاقت دے گا نہ ہی بھوک مٹائے گا، وہ کھائیں گے تو بھی بھوکے ہی رہیں گے، کیونکہ دیکھیے خراب اور جو نقصان دہ یا تکلیف دہ جو کھانا ہوتا ہے نا، انسان زیادہ نہیں کھا سکتا اس کا، right؟ تو ان کو نہ موٹا کرے گا اور نہ ان کی بھوک مٹائے گا۔ اب اس کے برعکس، ٹھیک ہے، یہ قرآن کا اعتدال ہے، جہاں پہ جہنمیوں کا ذکر ہوتا ہے پھر جنتیوں کا بھی ذکر آتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وجوہ یومئذ ناعمہ، وجوہ یہاں بھی سیم نکیرہ، کچھ چہرے، ٹھیک ہے، کیونکہ جنت میں بہت کم لوگ جائیں گے، اللہم اجعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہم کو جنت دی۔ وجوہ میں کچھ چہرے یومئذ اسی دن، ٹھیک ہے، اس دن ہی، ناعمہ کیسے ہوں گے؟ نعمتوں میں ہوں گے، نعمتوں والے ہوں گے، کچھ چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے۔ ناعمہ کس سے ہے؟ نون عین میم سے، نعیم کس کو کہتے ہیں؟ دیکھیں انعام بھی اسی سے ہے، جب انعام ملتا ہے نا اس وقت آپ کا چہرہ کیسا ہوتا ہے؟ کبھی زندگی میں کچھ نہ کچھ چھوٹا بڑا کچھ نہ کچھ انعام ملا ہوگا، تو جو انعام ملنے کی جو کیفیت ہوتی ہے اس وقت حال کیسا ہوتا ہے؟ ایک دم ریلیکس ہوتے ہیں، سافٹ ہوتے ہیں، کوئی ٹینشن نہیں رہتا اس دن، تو انعاموں والی کیفیت ہوں گی جنت۔ وجوہ یومئذ ناعمہ، اس دن کچھ چہرے تر و تازہ خوشحال ہوں گے، یعنی جنت والوں کے چہرے خوشی سے، نعمتوں کی وجہ سے کیسے ہوں گے؟ چمک رہے ہوں گے۔ اس کا ذکر ہم پڑھے نا اس سے پہلے، وجوہ یومئذ ناظرہ، چمکدار ہوں گے اس دن چہرے، الی ربها ناظرہ، اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہیں، right؟ وجوہ یومئذ مسفرہ، کیسے ہوں گے؟ ایک دم چمکدار ہوں گے، اور ضاحکۃ مستبشرہ، ہنس رہے ہوں گے، خوش ہوں گے، اللہم اجعلنا منہم۔ اب ان کی کوشش کیا تھی؟ لسعیھا راضیہ، اپنی کوششوں پر راضیہ، راضی ہوں گے، ٹھیک ہے، اپنی کوشش پر خوش ہوں گے، راضی ہوں گے، یعنی دنیا میں جو اعمال کیے تھے جنت میں پہنچ کر ان کے جو رزلٹ دیکھیں گے، نتائج دیکھیں گے، تو وہ اس کو دیکھ کر خوش ہوں گے، حشاش بشاش ہوں گے، اپنی کوششوں پر راضی خوش ہوں گے۔ اب دیکھیں یہاں پر غور کریے، جہنمی بھی جو ہے وہ بھی کام کرنے والے تھے، اور یہاں پر جنتیوں کا ذکر آ رہا ہے، یہ بھی کام کرنے والے، رائٹ؟ فرق کیا ہے پھر؟ جنت والوں کے جو کام تھے نا وہ اللہ کی رضا کے لیے تھے، راضیہ، اللہ کی رضا اس میں شامل تھی، اس لیے وہ اپنے جو اعمال ہے نا اس کے نتیجوں پر کیا ہوں گے؟ کوششوں پر راضیہ ہوں گے، خوش ہوں گے، اللہم اجعلنا منہم۔ پھر مزید، فی جنت عالیہ، فی فی جنت، جنتوں میں ہوں گے، عالیہ، کیسی جنتیں ہیں وہ؟ عالی مقام، اعلیٰ اونچی جنتوں میں ہوں گے، بلند درجات میں ہوں گے، عظیم نعمتوں میں ہوں گے، ٹھیک ہے، بلند باغوں میں،
जन्नत क्या है? जन्नत यानी बाग। वैसे भी देखिए बाग सबको अच्छे लगते हैं, राइट? लेकिन जो बाग ऊँचाई पर होता है ना, वो और ज़्यादा खूबसूरत होता है, ठीक है? हाई व्यू जो रहता है, जो अपार्टमेंट्स भी होते हैं ना, वो जो ऊँचे जो होते हैं ना सबसे ऊँचे फ्लोर पर या ऊँचाई पर ना, उनकी कीमत ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि वहाँ से व्यू बहुत अच्छा होता है, मंज़र बहुत अच्छा होता है, राइट? हर चीज़ नज़र आती है ना, मतलब ऊपर जाके आप सबको देख सकते हैं, हर चीज़ को एन्जॉय कर सकते हैं, राइट? यहाँ तो हम ऊपर से भी बिल्डिंग्स ही देखेंगे, लेकिन जन्नत में क्या है? नईम है, नेमतें ही नेमत है। तो वो भी एक क्या है? बहुत बड़ी नेमत है। तो फ़ी जन्नतिन आलिया, यानी वो जन्नतों में होंगे जो कैसे हैं? ऊँचे, आली मुक़ाम। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। ला तस्माउ फ़ीहा लागिया, ला तस्माउ, ना सुनेंगे, फ़ीहा, उसमें, लागिया, कोई लग़ू बात, ठीक है? ला तस्माउ, देखिए यहाँ पर तस्माउ तफ़अलु के वज़न पे, अंता भी फ़ाइल हो सकता है। ख़ास खिताब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप वहाँ पर नहीं सुनेंगे लाग़िया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितना लग़वियात सुनना पड़ता था मक्के में? हुँ? कितना सुनाते थे लोग, राइट? क्या-क्या नहीं बोलते थे। तो वहाँ पर आप कुछ भी लघु नहीं सुनेंगे, ठीक है? और वजूह की बात हो रही है, हुँ? तो ये जन्नतियों का, तमाम जन्नती। तो वो भी क्या है? नहीं सुनेंगे, क्या? वहाँ पर कोई भी लघु बात। देखिए, कुरान में जन्नत का ज़िक्र जब भी आता है ना, तो आप ये गौर करेंगे वहाँ लघु बातें नहीं होंगी, इसका भी ज़िक्र आता है, राइट? लघु किसको कहते हैं? बेहुदा कलाम, फ़ुज़ूल बातें, परिंदों की जो चूँ-चूँ की जो बोलियाँ या उनकी जो आवाज़ें होती हैं ना, उसके लिए भी आता है लघु। आपको पता है लुग़त जो है ना, ये भी सेम रूट लेटर है, लघु। अब लुग़त में क्या होता है? लुग़त यानी डिक्शनरी। उसमें भी तरह-तरह की बोलियाँ होती हैं ना, हुँ? हर तरह के अल्फ़ाज़ होते हैं। एक लफ्ज़ के कई माने होते हैं, राइट? लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि डिक्शनरी में बेकार बातें हैं। हुँ? इससे मुराद क्या है? कि मुख्तलिफ़ बोलियाँ हैं, मुख्तलिफ़ अल्फ़ाज़ हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ों का मजमूआ है, राइट? तो कहा जा रहा है ला तस्माउ फ़ीहा लाग़िया, यहाँ पर क्या मुराद है? बेकार रब्बिश टॉक, फ़ुज़ूल बातें। तो वहाँ पर ये ऐसी कोई चीज़ लग़ू नहीं सुनेंगे। सूरह वाक़िआ में भी आता है ना, और भी जगह आता है, ला यस्मऊना फ़ीहा लगवन इल्ला सलामन, राइट? सूरह मरियम में और सूरह वाक़िआ में ला यस्मऊना फ़ीहा लगवन वला तासीमा, और ला यस्मऊना फ़ीहा लगवन वला किज़्ज़ाबा, सूरह नबा में, राइट? तो सूरह वाक़िआ में भी आता है ला यस्मऊना फ़ीहा लगवन वला तासीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा, ठीक है? वहाँ ना लघु बात सुनेंगे और ना गुनाह वाली बात, सिर्फ़ क्या होगी? सलाम, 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 पीस, पीस, दुआएँ होंगी। अब आप देखिए, इंसान के पास हर नेमत मौजूद है, हुँ? लेकिन अगर उसको बातें सुननी पड़ रही हैं, तो सारा मज़ा ख़राब हो जाता है। हर नेमत मिली हुई है दुनिया में, सब हर चीज़ खरीद सकते हैं, हर चीज़ खा सकते हैं, पहन सकते हैं, ओढ़ सकते हैं, लेकिन बातें सुननी पड़ती हैं। तो कैसा होता है? जो फ़िज़िकल टॉर्चर होता है ना, वो इंसान बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन ये जो अल्फ़ाज़ के जो ये होता है ना, तलवार की तरह जो ज़ख्म लगते हैं ना, ये बहुत गहरे होते हैं। क्योंकि इंसान अल्फ़ाज़ को ना भूलता नहीं। वो कई साल तक उसको रिपीट करता है, और जब जब वो उसको रिपीट करता है, उसको याद करता है, उसको ज़ख्म उतना ही होता है। फिज़िकल टॉर्चर, एक थप्पड़ मारो, उस वक़्त तकलीफ़ हुई ख़त्म। लेकिन अल्फ़ाज़ क्या है? ये बार-बार इंसान को तकलीफ़ देते हैं। राइट? तो क्या ज़िक्र है कि जन्नत में ऐसा कुछ नहीं होगा, ला तस्माउ फ़ीहा लागिया, मज़ा। और क्या है? फ़ीहा ऐनुन जारिया, फ़ीहा उसमें ऐन चश्मे होंगे, जारिया बहते हुए। जन्नत में ज़िक्र आता है ना तजरी, फ़े का ज़िक्र आता है अक्सर, तजरी मिन तहतिहल अनहार, राइट? यहाँ इस्म का ज़िक्र आया, परमानेंट, जारिया, यानी वहाँ पर कैसे होंगे वो? बहते हुए चश्मों में होंगे, हुँ, चश्मे रवां होंगे उसमें, जन्नत में। और फिर क्या है?
फीहा सुरूरुम मरफूआ, फीहा उसमें यानी जन्नत में, सुरूर शरीर की जमा, मसनदें बैठने के, काउचेस तखत, मरफूआ कैसे होंगे, बुलंद होंगे। जन्नत में ऊंचे तख्त होंगे, ठीक है। ऊंचे ऊंचे के बहुत जिक्र है, बुलंद चीज बुलंद चीज। तो वहां पर ऊंची जगह पर वो बैठेंगे, उनके जो काउचेस होंगे, तख्त होंगे, शरीर होंगे बैठने की जगह, तो वो कैसे हैं, वो मरफूआ होंगे, उसको भी रेज किया जाएगा। देखिए अरबों में ना आमतौर पर ऐसे ऊंचाई पर या ऊंची जगह पर बैठने का रिवाज नहीं था, ठीक है। वो लोग चारपाइयों पर नहीं बैठते थे। अरबों का कैसा था, सफर वाली जिंदगी गुजारते थे, मसलन बद्दू वगैरह। जहां उनको पानी नजर आता वहां पर खैमे लगाते, वहां पर क़याम करते। वो अपना फर्नीचर साथ में लेकर नहीं चलते थे। तो नीचे जो बैठने का जो सिस्टम था ना, वो ज्यादातर वही करते थे, मतलब उनका सोना भी, उनका उठना बैठना नीचे होता, यानी फर्शी बिस्तर होता उनका, फर्शी निशिस्त होती, राइट। तो आज भी देखिए यमन में ना, जो अरबी है ना, तो वहां पर भी ना बहुत सारे लोग नीचे ही बैठते हैं। आपने देखे होंगे बाज रेस्टोरेंट में भी ना, तो ऐसे नीचे ही निशिस्त होती है, राइट? नीचे बैठ के ही खाना खाते हैं। आराम के लिए गौ तकिए वो सब उनका इंतजाम रहेगा, लेकिन नीचे बैठने की ही निशिस्तें होती हैं। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि वहां पर नीचे नहीं बैठे, वहां पर कैसे होगा, वहां सब कुछ मरफू होगा, आला होगा, ऊंचे तख्त होंगे। और फिर क्या होगा, वह अकवाबुम मौजूआ, और प्याले होंगे, कैसे, मौजूआ वजा रखना, रखे होंगे, यानी वो जो जाम होंगे, सागर होंगे ना, वो रखे हुए होंगे, ठीक है, पहले से तैयार, ठीक है। जैसे आप देखेंगे ना, जो एक्सपेंसिव रेस्टोरेंट होते हैं ना, बहुत महंगे महंगे जो होटल्स होते हैं, तो उनमें कैसा होता है, टेबल पूरा सजा होता है और ग्लासेस रखे होते हैं। आपने गौर किए होंगे, ऑलरेडी ग्लासेस वहां पर रखे होते हैं, ठीक है? तो मौजूआ, उसका भी जिक्र करें, पहले से ही तरतीब के साथ अरेंज किए होंगे, सजा कर खूबसूरत अंदाज में वो वहां पर टेबल लगाई गई होगी। फिर अल्लाह फिर क्या है, वो नमारिकु मसफूफा, और नमारिक तकिए, कुशन्स के लिए आता है, गाँव तकिए जो होते हैं ना, वो नमारिकु मसफूफा, वो भी कैसे होंगे, सफ दर सफ होंगे, मसफूफा सफ से, ठीक है। तकिए कुशन्स सफ दर सफ एकदम रोज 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 होंगे उनके, लाइनें होंगी उनकी, कतारें होंगी। देखिए कुशन्स क्यों इस्तेमाल करते हैं, हमारे पास सोफा भी होता है, लेकिन हम सोफे के ऊपर और कुशन्स रखते हैं, क्यों रखते हैं, कभी उसको आप आपके बाजू के नीचे ले लेते हैं, कभी कमर के पीछे ले लेते हैं, तो क्या मतलब, इसका मकसद क्या होता है, आराम के लिए, है ना, एक आराम निशिस्त की एक पहचान होती है, कुशन्स। हमारे पास तो थोड़े बहुत होते हैं, चार पांच लोग बुला लो, कुशन्स खत्म। लेकिन जन्नत में कैसे होंगे, मसफूफा, एकदम कतारें होंगी उसकी, बहुत ज्यादा होंगे, सफ़ों की सफ़ें होंगी, और वो भी एकदम तरतीब के साथ अरेंज्ड होंगे। फिर मजीद क्या है, वो ज़राबिय्यु मबसूसा, ज़राबिया किसकी जमा है, ज़रबिया की, ठीक है। ये किसको कहते हैं, कारपेट्स को, कालीन को। तो और क्या होंगे, कालीन होंगे बिछाकर रखे हुए, फैले हुए, मबसूसा फैलाने के लिए, स्प्रेड करना, यानी उम्दा गालीचे बिछे होंगे, ठीक है। अब देखिए जो बेहतरीन कालीन होते हैं ना, कारपेट्स, तो वो भी एक खूबसूरती की अलामत है। कितने अच्छे लगते हैं ना खूबसूरत कारपेट्स जो होते हैं, राइट? और कितने महंगे भी रहते हैं। तो वो कारपेट्स जो होंगे, वो गालीचे, कालीन, वो एकदम क्या होंगे, बिछे होंगे, एक बेहतरीन किस्म की क्या है, मेहमान नवाजी, अल्लाहुम्मा जअलना मिन्हुम। व ज़राबिय्यु मबसूसा, और उम्दा गालीचे बिछे होंगे। अब देखिए यहाँ पर, अब ये तमाम जन्नत, अहले जन्नत का यहाँ पर हाल बताया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर अल्लाह ताला गौर व फिक्र करने पर उभार रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर
नई बात शुरू हो रही है। ठीक है, ये सब चीजें अल्लाह ताला देंगे, लेकिन तुम दुनिया में भी गौर व फिक्र करो, अपने अतराफ देखो और अल्लाह की मारिफत हासिल करो। और वो क्या है? अफला यंजुरूना इलल इबिली कैफा खुलिकत। अफला, क्या फिर नहीं, यंजुरूना वो देखते हैं, इलल इबिली ऊंट की तरफ, कैफा कैसे, खुलिकत पैदा किया गया। क्या ये लोग ऊंट की तरफ नहीं देखते कि उसको किस तरह से कैसे पैदा किया गया है? अरबी में ऊंट के लिए कितने अल्फाज आते हैं? 150 से 250 अल्फाज आते हैं सिर्फ ऊंट के लिए। देखिए, अल्लाह ताला यहाँ पर गौर करो कह रहे हैं। नज़ारा किस लिए होता है? फ़िक्र नज़र, गौर व फ़िक्र करने के लिए, ठीक है? स्टेयर करना, यानी उसकी गहराई तक पहुँचना, ठीक है? तो अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि क्या वो ऊँट को नहीं देखते कि उसकी तख़लीक़ कैसी हुई है? हुँ, तो फिर हमको उसमें गौर व फ़िक्र करना। हुँ, अल्लाह ताला का हुक्म है ना? तो थोड़ा-सा इसके बारे में गौर व फ़िक्र करते हैं, इसके बारे में थोड़ा-सा जानते हैं। ऊँट जो है ना, जितने भी मवेशी जानवर हैं, हुँ, जिनसे इंसान का वास्ता पड़ता है, उनमें ऊँट जो है ना वो अपने फ़िज़िक्स के लिहाज़ से, अपने स्ट्रक्चर जिस्मानी साख़ के एतबार से ऊँट एक बहुत बड़ा जानवर है, ठीक है? बहुत बड़ा जानवर है, सबने देखा है। हुँ? चलो आपने अगर लाइव नहीं देखे, टीवी पर तो देखे होंगे, वीडियो में तो देखे होंगे। तो बहुत बड़ा जानवर है, हाथी भी अगरचे बड़ा जानवर है, लेकिन हाथी हर जगह नहीं होते, राइट? इतना इंसान का उससे वास्ता नहीं पड़ता। लेकिन अरबों के पास ऊँट ऐसा जानवर था जिससे तकरीबन हर शख्स का वास्ता पड़ता था, ठीक है? अब देखिए दूसरे जानवरों की देखभाल करनी पड़ती है, उनको चराने के लिए ले जाना पड़ता है, उनकी अ, निगरानी करनी पड़ती है। लेकिन ऊँट जो है ना, वो अक्सर अपने खाने-पीने का इंतज़ाम खुद कर लेता है। बाकी जानवरों के लिए हमको चारा खरीद कर लाना पड़ता है, राइट? लेकिन ऊँट जो है ना, वो दरख्तों के पत्ते वगैरह खाकर गुज़ारा कर लेता है, ठीक है? सख्त से सख्त खुराक भी खा लेता है, हत्ता के काँटेदार पौधे भी खा लेता है, ठीक है? चूँकि देखिए अरब में रेगिस्तान सहरा में पानी कम होता था, अक्सर क्या होता? कहर पड़ जाता। तो इसलिए सफ़र में भी हर जगह पानी मिलना ज़रूरी नहीं होता था ना। तो ऐसी सूरत में क्या करते थे फिर? ऊँट पर सवारी करते थे, ऊँट पर सफ़र करते थे, राइट? तो ऊँट क्या करता है, ऊँट ना अपने अंदर बहुत बड़ी मकदार में पानी को महफ़ूज़ कर लेता है। यानी उसके अंदर गोया एक बड़ी टैंक है, ठीक है? वो वन टाइम में 10 मिनट में 130 लीटर पानी पीता है। इतना ज़्यादा वो पानी अपने अंदर जमा कर सकता है। आपने सीरत में ये भी पढ़ा होगा ना कि पानी की जब प्यास लगी तो ऊँटों को ज़ुबा किया गया, उनके अंदर का पानी पिया गया, राइट? तो इतना बड़ा उसके अंदर एक टैंक है, राइट? जब कई दिनों तक पानी उसको नहीं मिलता है, तो वो अपने ज़रूरत के मुताबिक फिर उसको इस्तेमाल करता है, राइट? और पानी की अगर कमी हो जाए ना, तो उसकी वजह से उसका जो ब्लड सर्कुलेशन है, वो मुतासिर नहीं होता, वो अपना काम जारी रखता है। इंसान को अगर पानी ना मिले, वो काम नहीं कर सकता, राइट? लेकिन ऊँटों के लिए ये मसला नहीं, ठीक है? और ऊँटों पर सवारी करना बहुत आसान होता है। देखिए घोड़े पर अगर आप सवारी करेंगे तो आपको डर होता है, कहीं ये वो ना हो जाए, रिबेल ना हो जाए, राइट? लेकिन ऊँटों पर आसानी से बैठा जा सकता है। आसानी से उस पर सवार हो सकते हैं। उसके जो पैर होते हैं ना, उसकी टाँग, उसमें 2 घुटने होते हैं, राइट? जिसकी वजह से वो आराम से ज़मीन तक बैठ जाता है, ठीक है? ऊँट ऊँट जो है ना, वो जानवरों में सबसे ज़्यादा बोझ उठाने वालों में से है, ठीक है? बहुत ज़्यादा बोझ भी उठा लेता है, ठीक है? और ये जो है ना, कई मन वज़न अपने ऊपर उठा लेता है। हुँ? जैसे जहाँ पर जो तामीर होती है ना बड़े-बड़े सड़कों की वग़ैरह, तो उसके ऊपर भारी-भारी पत्थर ऊँटों के ऊपर लादकर वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करते हैं, राइट? अब आप सोचिए जो वो पिरामिड्स है ना मिस्र में, हुँ, तो उसके जो पत्थर है ना वो इतने बड़े-बड़े पत्थर हैं और आस-पास जो है ना कहीं भी आपको पहाड़ नज़र नहीं आएँगे, कहीं भी पहाड़ नहीं है। कितने डिस्टेंस तक। अब आप सोचिए बनी इसराइल से फ़िरौन क्या काम कर रहा था, राइट? कई लोग मर भी जाते थे आज, वो उठा-उठा के उनको उस पर लाद के ये करके। तो ऊँट जो है ना ये बहुत ज़्यादा वज़न उठाने के लिए भी क्या है, बहुत मुफ़ीद है। वो एकदम आसानी से ये वो कई मन वज़न वो अपने ऊपर उठा लेता है, ठीक है? इसके अलावा ऊँट जो है ना लंबा सफ़र भी बर्दाश्त कर सकता है।
دوسرے جانور جو ہے نا وہ رات کو سفر نہیں کر سکتے، ان کو آرام چاہیے، لیکن اونٹ جو ہے نا وہ رات بھر بھی چل سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ بعض اوقات 500 میل کا سفر بھی وہ آسانی سے طے کر لیتا ہے۔ اسی لیے وہ آتا ہے نا، ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ لوگوں کو حج کے لیے بلائیں، تو کیا فرمایا اس نے کہ دور دور سے لوگ آئیں گے پیدل بھی اور دبلے اونٹوں پر سوار ہو کر، لاغر اونٹ، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیے اتنا مضبوط ہے، اتنا طاقتور ہے، یہ سب ہونے کے باوجود نا نرم مزاج ہوتا ہے، مطیع ہوتا ہے، اگر ایک بچہ بھی اس کو چلانا چاہے نا تو وہ بھی اس کو چلا لیتا ہے۔ بہت زیادہ فرمانبردار۔ مسلم کس کو کہتے ہیں؟ مسلم وہ اونٹ کو کہتے ہیں جس کی نکیل اس کے مالک کے ہاتھ میں، وہ جدھر اس کو موڑے گا، جدھر اس کو لے جائے گا وہ ویسے چلتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب صحرا میں، ریگستان میں ٹیمپریچر کہاں تک جاتا ہے؟ 55 ڈگری تک، تو وہ اتنے زیادہ ٹیمپریچر میں بھی وہ زندہ رہتا ہے، چلتا ہے، کام کرتا ہے، بیمار نہیں پڑتا، ریت میں بھی آسانی سے چل سکتا ہے۔ اب جب ریت گرم ہوتی ہے تو ظاہر بات ہے پیروں کو بھی گرم لگے گا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے پیر ایسے بنائے ہیں کہ وہ آ، ایک اس کے نیچے جو پیڈس لگا دی ہیں، یعنی نرم ریت میں بھی وہ اندر اس کے پیر پھنستے نہیں ہیں، چوڑے نرم پاؤں ہوتے ہیں اس کے، ٹھیک ہے؟ جیسے بڑی بڑی گاڑیاں اگر لے جائیں گے نا ریت میں تو وہ پھنس جاتی ہیں، لیکن اس کے اللہ تعالیٰ نے پیر ایسے ڈیزائن کیے ہیں کہ وہ اس میں ریت میں بھی پھنستے نہیں، طوفانوں میں سخت حالات میں بھی وہ چلتا رہتا ہے، بغیر کھائے پیے کے کافی عرصے تک وہ زندہ رہ سکتا ہے۔ اس کا جو ہمپ ہوتا ہے نا، اس کی جو کوہان ہے، اس میں چربی جمع ہو جاتی ہے، تقریباً 40 کلو تک چربی اس کے اندر رہتی ہے۔ جب کھانا اس کو میسر نہیں ہوتا، تو وہ اس سے کام چلا لیتا ہے، یعنی جب کھانا اس کو ملتا ہے تو خوب کھا لیتا ہے، خوب کھا کھا کر وہ چربی جمع کر لیتا ہے، اور یہ جو چربی ہوتی ہے نا، یہی جو ذخیرہ اس کو بعد میں پھر انرجی دیتا ہے۔ اس کی ویسے خوراک روزانہ کی 30 سے 50 کلو ہوتی ہے، لیکن اگر اس کو خوراک نہیں ملتی تو وہ 2 کلو پر بھی گزارا کر لیتا ہے، ٹھیک ہے؟ کام جاری رکھتا ہے، سخت سے سخت چیزوں کو ہضم بھی کر لیتا ہے، ٹھیک ہے؟ سوکھی ٹہنیاں، کانٹے دار سب کھا لیتا ہے۔ اس کے اللہ تعالیٰ نے ہونٹ ایسے بنائے ہیں جو کانٹے وغیرہ بھی وہ برداشت کر لیتا ہے، جیسے ربڑ ہوتے ہیں نا، ربڑ کی طرح مضبوط ہونٹ ہے اس کے، تو کانٹوں سے اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا۔ اس کی گردن اتنی لمبی ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ اونچے درختوں کے پتے بھی کھا لیتا ہے۔ اونچی جو اس کی گردن ہے نا، وہ طوفان میں اگر ریت جمع ہو جائے تو اس کی آنکھوں تک نہیں پہنچتی۔ اس کی ناک اللہ تعالیٰ نے ایسی بنائی ہے کہ اس کے ناک میں بھی خاص قسم کی جھلیاں ہوتی ہیں، جو ریت کے طوفان کے وقت نا وہ بند ہو جاتی ہیں، جھلیاں ایک فلٹر کے جیسا، پلیٹس وغیرہ، تاکہ ریت اندر نہیں جائے۔ آنکھوں کے اوپر ایک شفاف ٹرانسپیرنٹ پردہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آنکھیں بند کر لینا تب بھی اس کو دکھتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور وہ جو ایک پردہ ہوتا ہے نا، شفاف پردہ، تو اس کی وجہ سے ریت بھی اندر نہیں جاتی ہے۔ اس کی جو پلکیں ہوتی ہیں نا، وہ اتنی لمبی لمبی ہوتی ہے کہ اگر وہ پلکیں ایک دوسرے کو مل جائے نا، جڑ جائے، تو اس کے اندر ریت داخل نہیں ہوتی۔ تو اتنا یہ بہترین معجزہ ہے، انسان کے لیے کیا کیا فائدے ہیں؟ سواری ہے، دودھ ہے، اس کی اسکن استعمال کرتے ہیں، گوشت ہے، سامان اٹھانے کے لیے کام آتا ہے، ایک مکمل پیکج ہے۔ تو یہ ساری چیزیں کیا بتاتی ہیں؟ کس چیز کی دلیل ہے؟ اونٹ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے بہت بڑی نشانی ہے، ٹھیک ہے؟ عرب لوگ جو تھے نا، یہ خوب واقف تھے نا اونٹ سے، right؟ ان کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی تو وہ اونٹ سے سمجھ لیتے، right؟ گویا بعض علماء کہتے ہیں نا کہ اونٹ جو ہے نا عربوں کی ڈکشنری ہے، کوئی لفظ اگر وہ ان کو سمجھ میں نہیں آتا تو وہ کیا کرتے؟ اونٹ سے سمجھ لیتے۔ تو اسی اونٹ سے اللہ تعالیٰ یہاں پر سمجھا رہے ہیں۔ ایک حدیث بھی آتی ہے، دیکھیے اس میں، ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن کل جملی انفی، مومن اس اونٹ کی طرح ہوتا ہے جس کی ناک میں نکیل ڈالی گئی ہو، اگر اسے چلایا جائے تو چل پڑتا ہے، اور اگر اسے کسی پتھر پر بھی بٹھایا جائے تو وہ بیٹھ جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو مومن بھی کیا ہے؟ ایسا مومن ہے جو اونٹ کی طرح ہے،
جس کی ناک میں نکیل ہے اور وہ اس کے مالک اس کو جہاں لے جائے، جہاں اس کو اس کے ساتھ اس کو جو ٹریٹمنٹ دے وہ قبول کر لیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت، کیا وہ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے، غور و فکر نہیں کرتے کہ اس کو کیسے پیدا کیا گیا ہے؟ اور پھر وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، اور آسمان کی طرف ینظرون کا یہ پورا یہاں تک عطف آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یعنی اور کیا آسمان کی طرف بھی وہ نہیں دیکھتے، کیف رفعت کس طرح سے اس کو اونچا اٹھایا گیا ہے، دیکھو آسمان کس طرح سے اونچا ہے، رفع کیا اس کو بلند کیا گیا ہے۔ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، اور پہاڑوں کی طرف کیسے اس کو نصیبت گاڑا گیا ہے، پہاڑوں کو کس طرح سے ٹھوکا گیا ہے۔ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، اور زمین کی طرف کیف سطحت کیسے اس کو بچھا دیا گیا ہے۔ سطحت جو ہے نا سطح سے ہے، سین توحا، سطح کس کو کہتے ہیں، چھت کو کہتے ہیں، سطح سیلنگ کو، روف کو۔ اب یہاں پر اور زمین کی طرف کیا وہ نہیں دیکھتے کیسے اس کو چھت بنایا گیا، اب آپ کہیں گے زمین چھت کیسے ہے، سیلنگ کیسا ہے، سطح کے معنی بچھانے کے بھی آتے ہیں لیکن اصل اس کے معنی آتے ہیں روف کے۔ دیکھیں ایک دن ہم سب نیچے ہوں گے، زمین ہمارا چھت میں، ہم سب قبروں میں ہوں گے، زمین ہمارا سیلنگ ہوگی، ٹھیک ہے۔ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، اب کہاں جا رہا ہوں، وَذَكِّرْ، بس نصیحت کرتے رہیے، پیچھے کے سورہ میں سورہ اعلیٰ میں بھی ذکر کا ذکر، وَذَكِّرْ، بس آپ کیا کریے، نصیحت کرتے رہیے۔ دیکھیے ذکر یہ مفعول مانگتا ہے، نصیحت کرو کس کو، آبجیکٹ چاہیے نا اس کو، کس کو نصیحت کرنا، لیکن جب مفعول کا ذکر نہیں ہے تو کیا، سب کو نصیحت کرو، جو سنتا ہے اس کو بھی، جو نہیں سنتا ہے اس کو بھی، ان نفعات الذکریٰ، تو فذکر انما انت مذکر، بے شک آپ مذکر ہے، نصیحت کرنے والے ہیں، آپ نصیحت کرتے جائیے، آپ تو صرف نصیحت کرنے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں پر کریئر بتایا جا رہا ہے، مشن بتایا جا رہا ہے، آپ کیا ہیں، مذکر ہیں، آپ نصیحت کرتے رہیے۔ لست علیہم بمسیطر، لست نہیں ہے آپ، علیہم ان پر، مسیطر، یہ سواد جو ہے نا یہ سین تھا، ٹھیک ہے، یہ چینج ہو گیا ہے، اسی لیے اس کو نا سین کے ہی مخرج سے پڑھتے ہیں، مسیطر، نہیں ہے آپ ان پر کوئی ذمہ دار، کوئی داروغہ، مسیطر سطر سے ہے، سین طورا سطر، کسی کام پر مقرر ہونا، ذمہ دار ہونا، یہ اس کے معنی آتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ ان پر مقرر نہیں ہے یا ذمہ دار نہیں ہے، آپ ان پر کچھ بھی جبر کرنے والے نہیں، دیکھیے مشن بتایا جا رہا ہے، ذکر، یہ نہیں کہا جا رہا زبردستی ان کو لے کر آؤ اسلام میں، پہنچا دو، بتا دو، پھر کہا جا رہا ہے الا من تولا و کفر، الا سوائے مگر، من جو، وہ جو تولا منہ موڑ جائے، و کفرا اور کفر کرے، مگر جس نے منہ موڑا اور کفر کیا تو کیا کریں گے اس کو، وَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ، تو عذاب دے گا اس کو اللہ تعالیٰ، کیسا عذاب، سب سے بڑا عذاب، اللہ تعالیٰ اس کو پھر بہت بڑا عذاب دے گا، النار الکبریٰ تھا نا پیچھے، یہاں پر کیا ہے، اکبر، بہت بڑا عذاب دے گا، اللہم لا تجعلنا۔ آخر میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہاں بچ کے جاؤ گے، کہاں بھاگو گے، اِنَّا إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ، بے شک ہماری ہی طرف، ہماری ہی طرف، جار مجرور مقدم ہے قائم مقام، إِيَابَهُمْ ان کا لوٹنا ہے، ہماری ہی طرف بے شک یقیناً ان کی واپسی ہے، کہاں بچ کے جائیں گے، آنا کدھر ہے، ہماری ہی طرف، پھر کیا ہوگا، ثم انا علینا حسابہم، ثم پھر انا بے شک علینا ہمارے ذمے ہے، ہمارے اوپر ہے، حسابہم ان کا حساب، ٹھیک ہے، یہاں بھی علینا جار مجرور قائم مقام خبر مقدم ہے، یعنی پھر بے شک ہماری ہی طرف یا ہم پر ہی حسابہم ان کا حساب، ہمارے ذمے ہی ان کا حساب، یعنی یہ لوگ واپس بھی ہمارے ہی پاس آئیں گے، ان کا حساب ہم ہی لیں گے، ٹھیک، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام کیا ہے، کیا بتائے گا، آپ نصیحت کریں، سمجھا دیں، حق بات کو بتا دیں، باقی ان کو چھوڑ دیں ان کے حال پر، جب یہ پلٹ کر ہمارے پاس آئیں گے تو ان کو معلوم ہو جائے گا کہ حساب کیا ہوتا ہے۔ سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ جَمِيعًا وَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ، یعنی تم سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، پھر وہ تمہیں بتا دے گا ان باتوں کے بارے میں جن میں تم اختلاف کرتے ہو، تو لوٹنا کدھر ہے، مرجع اللہ ہی کی طرف،
سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ، یعنی تم اپنے دلوں کی بات ظاہر کرو یا اسے چھپاؤ، اللہ اس پر بھی تم سے حساب لے گا۔ تو اللہ ہی کی طرف جانا ہے الٹیمیٹلی، اور اللہ ہی حساب لینے والا ہے۔ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا۔ تو یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری واضح کر دی گئی ہے کہ وہ لوگوں کو پیغام پہنچائیں، نصیحت کریں۔ خاص خطاب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور عام خطاب تمام سننے والوں کے لیے کہ کیا کرنا ہے، میسج کو پہنچا دینا ہے، نصیحت کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری طرف ہر انسان خود اپنے عمل کا ذمہ دار ہے، ہر شخص کے اعمال اس کے سامنے آئیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہر دلائل سے انسان کو سمجھا دیا، اب انسان کا کیا فرض بنتا ہے کہ اس سے نصیحت پکڑے، سبق لے۔ تو دیکھیے سورہ اعلیٰ اور سورہ غاشیہ میں جو سبق ہے نا، وہ کیا سبق ہے؟ نصیحت کرتے رہو، ٹھیک ہے، نصیحت کرتے رہو، وذکر۔ اور یہ سب سے بڑی نصیحت ہمارے لیے ہے، ہمارے لیے سب سے بڑی نصیحت کیا ہے کہ نصیحت کرتے رہو، کیونکہ قرآن کو بھی نصیحت کہا گیا نا۔ اگر انسان قرآن کو چھوڑ دے گا تو پھر کیا ملے گا اس کو نصیحت کرنے کی؟ کون ہے پھر نصیحت کرے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ درود شریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدی ورحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔